लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सत्र तुफैल इस माह मुबारक में हमें इबादत की तौफीक और इबादत की कुव्वत और इबादत की ताकत नसीब फरमाए। ये बात अच्छी तरह जहन में रखें कि हर इबादत का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालहू ने कोई ना कोई मकसद रखा है। जब तक कि इबादत के उस मकसद को इंसान नहीं पाता, सही मानों में इबादत की बरकतों से वो महरूम है। नमाज हो, रोज़ा हो, हज हो या ज़कात हो, इन सब के पीछे कुछ न कुछ गर्ज व गायत मौजूद है। इसी तरीके से परवरदिगार जल्ल जलालहू ने रोज़े की फर्जियत के लिए भी फरमाया और उसके मकसद को बयान फरमाया, कुतिब अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिब अललज़ीन मिन क़ब्लिकुम, तसल्लियता फरमाई कि ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए जैसा कि तुमसे अगलों पर फ़र्ज किए गए थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम से लेकर पैगम्बर रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक जितने भी अंबिया तशरीफ़ लाए, सब ने रोज़ों का एहतमाम किया। ये और बात है कि मुख्तलिफ़ ज़माने में और मुख्तलिफ़ अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के दौरे पाक में रोज़े की कैफियत जुदा जुदा थी और रोज़े का तरीक़ा जुदा जुदा था। कहीं रोज़े का मामला ये था कि एक बार रात में खा लिए, इफ्तार कर ली, उसके बाद आप फिर नहीं खा सकते, फिर दूसरे दिन आप ग़ुरूब आफ्ताब के बाद खाएं। कहीं अय्याम बीत के रोज़े फ़र्ज थे, 13, 14, 15। कहीं पर यौम आशूरा का रोज़ा फ़र्ज था। लेकिन परवरदिगार जल्ल जलालहू ने इस उम्मत पर, यानि खैर उम्मत पर, रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर माह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज फरमाए। 29 या 30 जितने भी दिन गिनती के पूरे हों, उन दिनों के रोज़े आक़िल बालिग मुसलमान पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालहू ने फ़र्ज फरमाए। रोज़े सन 2 हिजरी में फ़र्ज हुए। आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए और वहाँ रोज़े की फ़र्जियत का हुक्म नाज़िल हुआ हिजरत के 2 साल के बाद। अब रोज़े का मकसद क्या है? और मैं ये समझता हूँ, इंसान दुनिया में हर चीज़ के मकसद को पेश नज़र रखता है, लेकिन इबादत के मकसद को पेश नज़र नहीं रखता। इबादत को एक रस्म समझता है, इबादत के हवाले से ये तसव्वुर करता है कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला की तरफ से एक ड्यूटी है, ज़िम्मेदारी है, बस उसे निभा लो, फिर वो जैसे तैसे भी हो ताकि क़यामत की पुरसिश से बच जाए। नहीं, हर इबादत का कोई ना कोई मकसद है। जब तक कि इबादत के मकसद को नहीं पाएंगे, आपकी ज़िंदगी में तब्दीली नहीं आ सकती। इबादत की गर्ज़ो गायत को न पाने की वजह से आप उन फ़ज़ाइल, उन कमालात और उन बरकतों से महरूम रहेंगे। जैसा कि अगर कोई माह रमज़ानुल मुबारक में रोज़े रखा और अपनी ज़बान की उसने हिफाजत न की, अपने कानों की उसने हिफाजत न की, और माह रमज़ानुल मुबारक में झूठ बोलता रहा, चुगली करता रहा, गीबत करता रहा, गाने गुनगुनाता रहा, फहश गोई करता रहा, बकवास करता रहा, तो उसके नामे आमाल में सिवाय भूखे प्यासे रहने के और कुछ नहीं लिखा जाता। तो जब रोज़ा रख ही लिया है आपने, तो अब जिम्मेदारी है कि उसका हक भी निभाएं। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے ماہ رمضان کے روزے رکھے ایمان اور احتساب کے ساتھ, اللہ اس کے اگلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اپنے روزے کی حفاظت کرو, اور خاص طور پر روزے کے اندر زبان کی حفاظت کرو. یہ زبان روزے کے اندر پھسل جاتی ہے. بہت سارے لوگ روزے کی حالت میں غصہ کرتے دکھائی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرا روزہ میں تم سے کھول دوں گا اگر زیادہ کچھ تم نے کیا تو, اس قسم کے جملے اپنی زبان سے استعمال کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں لغو ہیں, لا یعنی ہیں, اور اللہ اور اس کے رسول جل جلالہ وصلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند ہیں. روزہ ہمیں سدھارنے کے لیے آیا ہے. روزہ اس لیے فرض کیا گیا تاکہ ہم متقی بن جائیں. اور اگر میں یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ جس نے ماہ رمضان المبارک کے روزے کے مقصد کو پا لیا, اس کے باقی پورے 11 مہینے اللہ کے فضل سے اطمینان و سکون کے ساتھ گزرتے چلے جائیں گے. روزے کا مقصد سمجھو آپ, روزے کا مقصد ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ, اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ. روزہ چاہتا ہے کہ ہمارے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو, اور روزے کی حالت میں کسی حد تک تو اللہ کا ڈر رہتا ہے کہ ایک بندہ روزے کی حالت میں وضو کرتے ہوئے پانی نہیں پی لیتا, پیاس شدت سے لگی ہونے کے باوجود فریج کے اندر پانی موجود ہے, گرمی شدید ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, پھر بھی بندہ اس میں سے پانی نکال کر نہیں پیتا ہے روزے کی حالت میں, کہ سوچتا ہے کہ کوئی دیکھتا ہو یا نہ دیکھتا ہو, اللہ رب العزت جل جلالہ دیکھتا ہے. کھانا نہیں کھاتا روزے کی حالت میں, بھوک لگی ہے, کھانا موجود ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, پھر بھی نہیں کھاتا, اس لیے کہ اندر سے اس کا دل کہتا ہے کہ اس چار دیواری میں کوئی دیکھتا ہو یا نہ دیکھتا ہو, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. اب اس کی برکتیں کیا ہوتی ہیں, اس کی برکتیں کیا ہوتی ہیں, کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, روزے دار افطار کے وقت جو دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے. یہ برکت نصیب ہوگی. یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی, جہاں تقویٰ آیا, جہاں اللہ کا ڈر آیا, اللہ رب العزت جل جلالہ کام بنا دیتا ہے. اور روزے کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہمارے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے, ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. اور جس کسی کے اندر یہ ڈر اللہ کا پیدا ہو گیا, اور یہ ڈر صرف رمضان کی حد تک نہیں کہ ماہ رمضان المبارک ہی میں اس کا ڈر ہو, بلکہ یہ ڈر ایسا ہے کہ اس ایک مہینے کی پریکٹس کے بعد, ماہ رمضان کے گزر جانے کے بعد بھی انسان اللہ سے ڈرتا رہے, تو 11 مہینے کا حال یہ ہوگا کہ اللہ کے نزدیک بھی وہ عزت والا بن جائے گا, اور اس کے سارے کام میرا مولا آسان فرما دیا کرے گا. روزے میں نہ کھانے پینے کی ایک عادت ہوتی ہے دن کے ٹائم پر, تو آپ دیکھتے ہوں گے کہ عید کے دن بھی انسان کھاتا پیتا نہیں ہے زیادہ, بہت کم کھاتا پیتا ہے, سو جاتا ہے. روزے میں سونے کی عادت تھی تو عید کی نماز پڑھ کے آیا, کچھ کھایا, ناشتہ کیا, سو گیا, پھر آرام سے اٹھتا ہے وہ, اور بھوک بھی اسے نہیں لگی ہوتی, تو یہ پریکٹس تھی. ایسے ہی روزے کی حالت میں اللہ کے ڈر کی پریکٹس کرو, غور کرو اپنے دل و دماغ اور اپنے اعضاء کے سلسلے میں, غور کرو کہ کہیں آپ روزے کی حالت میں نکلے, باہر نکلے اور کوئی غیر محرم آ رہی نگاہوں کو فوراً نیچی کر لو. آپ روزے کی حالت میں ہو, اخبار پڑھ رہے ہو, کوئی ایسی چیز آئی فوراً نگاہ پھیر لو. آپ روزے کی حالت میں ہو, کوئی آپ سے جھگڑا کرنے آئے, آپ فوراً کہہ دو میں روزے دار ہوں. آپ اپنے اندر چینجز پیدا کرو,
अगर माह रमजान का के रोजे रखने के बाद हमारे अंदर तब्दीली पैदा न हुई तो हमने रोजे तो रख लिए, रोजे का मकसद नहीं पाया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इस इबादत का सबसे बड़ा मकसद ये है कि हमें तकवा हासिल हो जाए। और मैं आपको बताऊं, जिसे तकवा की दौलत मिल जाती है, जिसे तकवा की दौलत मिल जाती है, उसे कितना बड़ा सरमाया मिल जाता है, कितना बड़ा सरमाया। तो कुरान कहता है وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے سارے کام آسان کر دیتا ہے۔ یعنی اب ماہ رمضان میں تقویٰ کی پریکٹس آپ نے کر لی, روزے کی حالت میں اللہ سے ڈرنے کے مقصد کو آپ نے پا لیا, اب ماہ رمضان کے گزر جانے کے بعد بھی اگر آپ متقی رہتے ہیں تو پھر آپ کا کبھی کوئی کام اٹکنے والا نہیں۔ قرآن کہتا ہے اللہ سارے کام کو آسان بنا دیا کرتا ہے, سارے کام کو آسان بنا دیا۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔